دوسری پھر اسلام ہے. قرآن کریم میں آئے تھے نا وقالت العرب آمنا, اور یہ بدو عرب کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں. اللہ کہتا ہے کہ اے میرے حبیب ان سے کہہ دیجئے کہ بل قولو بل اسلمنا, ابھی تم یہ کہو کہ ہم نے اسلام قبول کیا. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے مسلمان ہونا اسلام پہلا مرحلہ, ایمان بعد کا مرحلہ ہے. اور جب آئمہ اہل بیت سے پوچھا گیا کہ بتائیے اسلام و ایمان میں فرق کیا ہے, کہ اسلام صرف یہ قبول کر لینا کہ اللہ رسول ہے, جب تک ہماری ولایت کو نہیں مانو گے تب تک مومن نہیں کہلاؤ گے. تو مومن صرف اور صرف آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے ماننے سے انسان ایمان کے درجے میں داخل ہوتا ہے. میں جس مرحلے میں لے جانا چاہ رہا ہوں اس کے بعد کا مرحلہ تقوی کا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو متقی بنو. اس کا مطلب ہے ہر مومن متقی نہیں ہے. ایمان کے بعد کا مرحلہ تقوی ہے. تقوی یعنی, اب میں اس کو پیش کروں انشاءاللہ آگے, چلیں آج ہی سن لیجئے کہ مولا کائنات سے پوچھا گیا مولا متقی کی تعریف کیا ہے, مولا امیر سے پوچھا گیا. آپ نے فرمایا اگر کوئی آدمی اپنے سارے اعمال کو, دن بھر کے اعمال کو دیکھے اور کسی عمل پہ شرمندہ نہ ہو تو وہ متقی ہے. میں نے تو پڑھ دیا ہے بھائی مومن تو آپ سب ہیں. مجھ سے کوئی بھی کہے گا کہ بھائی مومن کی عادل کی گواہی قبول ہے, میں آپ کو دیکھوں گا, میں آپ کی گواہی قبول کر لوں گا. آپ سب میرے نزدیک مومن بھی ہیں عادل بھی ہیں جب تک کہ میں گناہ نہ دیکھوں. پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں ہیں, جب تک گناہ نہ دیکھوں ہر آدمی عادل ہے. متقی ہونے کا فیصلہ آپ خود کر لیجئے. تو مولا امیر کو کہا جاتا ہے مولا متقیان. آپ سے پوچھا مولا متقی کی تعریف کیا, کہا 24 گھنٹے کے اپنے کسی عمل پہ جب آدمی شرمندہ نہ ہو تو متقی ہے. جب متقی کا یہ درجہ ہے تو سوچیں مولا متقیان کا مقام کیا ہوگا. میرے جملے پہنچ رہے ہیں ذرا گرامی, میں اسی محبت سے جیسے دیکھ رہے ہیں سنتے رہیے گا. تو میں نے تقوی موضوع لیا ہے حقا تقات. آیات تقوی کی بہت زیادہ ہیں لیکن یہ آیت بہت عجیب و غریب ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. اب اس پہ بہت زیادہ بحث کی گئی ہے. میں نے جو کل شروع کیا تھا کہ نشانیاں پیش کر رہا ہوں, میں اب پھر دوبارہ میں نے موضوع کو پھیلا دیا بہت زیادہ, لیکن میں کل کا موضوع مکمل کر لوں جو میں نے مولا سجاد کی دعا کا شروع کیا تھا. ایسا نہ ہو کہ وہ پھر رہ جائے آج, تاکہ پھر میں بعض اوقات انسان جب بہت زیادہ مطالب تیار کر لیتا ہوں تو پھر اس کو یہ ہوتا ہے کہ اس کو کہاں رکھنا, اس کو کہاں